اللہ کی یہ جان سے اللہ نہ ملے یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں پھر من کہنا پیا خواجہ ایک تو ہوئے مائیا تو ہوئے دل ہر تو ہوئے ساکی تو ہوئے ساجن تو ہوئے کیوں آیا مرشد جی مرشد جی
چندر کے برابر کوئی نہیں آتا تیرے نوکر کے برابر وہ تو رحمت